राहत भाई की किताब जिसकी रस्म इजरा यहाँ हुई है नाराज, वो किताब आप आफाक हैदर साहब से हासिल कर सकते हैं अभी, और जिस सीडी के रस्म इजरा हुई है वो भी आप हासिल कर सकते हैं दोनों। अस्सलाम वालेकुम। मैं चंद अशार आपकी खिदमत में पेश करूंगा। बहुत से लोग इस उम्मीद पर होंगे कि शायद जो घरेलू बातें यहां पर हो गई उसका मैं जवाब दूं, तो मैं नहीं दूंगा, इसलिए कि जवाब मैं घर जाके दूंगा। और दूसरी बात ये दोस्तों कि मर्दों की कुछ छोटी मोटी कमजोरियां तो होती हैं। जितने यहां लोग हैं मैं समझता हूं कि सब ने इश्क किए होंगे। लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं। यहां पर जितने लोग हैं सबके साथ कोई ना कोई जरूर मंसूब होगा। किसी ने यूं कहा है ना कि यूं तो हर फूल पे लिखा है कि तोड़ो मत, दिल मचलता है तो कहता है कि छोड़ो मत। अभी ना जाने क्या क्या कहा है मेरे सभी दोस्तों ने। कल पता जब अभी भाई मंजर भी कह रहे थे कि कल का दिन खैरियत से गुजर गया, किसी पहले भी कहा कि 17 अक्टूबर गुजर गई। पता नहीं 17 अक्टूबर को यहां क्या होने वाला था। मैं इत्तेफाक से हिंदुस्तान में नहीं था। परसों रात को एक मुशायरा था बहरीन में, अरब में, वहां था। तो वहां पर मुझे ये कहा गया पाकिस्तानी कुछ हजरात ने कि राहत साहब आपके मुशायरों के, हिंदुस्तान के मुशायरों के कैसेट्स और वीडियो कैसेट्स, ऑडियो कैसेट्स हम सुनते हैं, तलवारबाजी के अलावा कुछ होते ही नहीं, इश्क खत्म हो गया आपके यहाँ, रोमांस आपकी शायरी से गायब होता जा रहा है, जो भी आता है वो नारेबाजी की शायरी करके चला जाता है। तो मैंने कहा नहीं ऐसा नहीं, आज मैं रात भर इंशाल्लाह आपको रोमांस सुनाऊंगा। तो 2-4 शेर आपको सुनाता हूं, इसलिए कि बहुत रोमांटिक मूड है। उसके बाद सुने साहब, देखिए फरमान भाई, मजा लेना और बीच में सीधे बैठ, पहले सीधे बैठ, सीधे बैठ। क्या घर में बैठा है क्या? शायरी सुनने आया बेटा, शायरी सुनने आया। सुने के जुबान तो खोल, नजर तो मिला, जवाब तो दे। जुबान तो खोल, नजर तो मिला, जवाब तो दे। मैं कितनी बार लुटा हूं, मुझे हिसाब तो दे। मैं कितनी बार लुटा हूं, मुझे हिसाब तो दे। और सुने के तेरे बदन की लिखावट में है उतार चढ़ाव। क्या मजा ले लो यारो, मजा ले लो, ये बहुत कम मौका मिलता है, मजा ले लेना। मैं कितनी बार लुटा हूं, मुझे हिसाब तो दे। तेरे बदन की लिखावट में है उतार चढ़ाव। मैं तुझको कैसे पढ़ूंगा, मुझे किताब तो दे। मैं तुझको पढ़ूंगा। प्रमोद भाई भी सोच रहे हैं क्या हो गया। ये मैं सारा माहौल बशीर बदर साहब के लिए बना रहा हूं। देखिए जो कुछ हुआ होगा अल्लाह का शुक्र है कि मुझे नहीं मालूम कल क्या हुआ था, लेकिन मैं उसी हवाले से शेर पढ़ता हूं। थोड़ा मूड बना दीजिएगा। नहीं शेर भी अच्छे हैं, पढ़ क्या रहा हूं। सुने दोस्तों के और हैं कुछ दिन, नफरत के ये दफ्तर वफ्तर सब। मजा लीजिएगा दामा, ये कल का जिक्र कर रहा हूं। और है कुछ दिन, नफरत के ये दफ्तर वफ्तर सब। लाठी वाठी टोपी वोपी नेकर वे करता। और है कुछ दिन, नफरत के ये दफ्तर वफ्तर। जरा जिंदा होके सुनो। और है कुछ दिन, नफरत के ये दफ्तर वफ्तर सब। लाठी वाठी टोपी वोपी नेकर वेकर सब। जिस दिन से वो रूठी
मुझसे रूठे रूठे हैं। जिस दिन से वो रूठी मुझसे रूठे रूठे हैं। चादर वादर तकिया वकिया बिस्तर बिस्तर का। जिस दिन से वो रूठी मुझसे रूठे, जिस दिन से वो रूठी मुझसे रूठे रूठे हैं। चादर वादर तकिया वकिया बिस्तर बिस्तर सब मुझसे बिछड़ कर वो भी कहां पहले जैसी है। मुझसे बिछड़कर वो भी कहां पहले जैसी है। फीके पड़ गए कपड़े वपड़े जेवर वेवर सा। मुझसे बिछड़कर वो भी कहां, मुझसे बिछड़कर वो भी कहां पहले जैसी है। तेरा भी वही हाल है क्या? मुझसे बिछड़कर वो भी कहां पहले जैसी है। फीके पड़ गए कपड़े वपड़े जेवर वेवर सब। इश्क विश्क के सारे नुस्खे मुझसे सीखते हैं। एक साहब नहीं आए हैं, सागर साहब भैया, उनको भी मेरे शेर का हिस्सा है। इश्क विश्क के सारे नुस्खे, इश्क विश्क के सारे नुस्खे मुझसे सीखते हैं। मंजर मंजर ताहिर वाहिर सागर वागर इश्क विश्क के सारे नुस्खे मुझसे सीखते हैं। ये ताजा शेर सुना रहा हूं दोस्तों सब में। इश्क विश्क के सारे नुस्खे मुझसे सीखते हैं। मंजर वंजर ताहिर वाहिर सागर वागर साहब तुलसी ने जो लिखा अब कुछ बदला बदला है। देखिए अकबर के जमाने में तुलसीदास जी ने मस्जिद के सहन में बैठकर रामचरितमानस रची थी, लिखी थी। उस रामचरितमानस का क्या इस्तेमाल हो रहा है शायर की सोच। ताहिर वाहिर मंजर मंजर सब तुलसी ने जो लिखा अब कुछ बदला बदला है। लंका वंका रावण वावर मंदर मंदर सा। तुलसी ने जो लिखा कुछ बदला, तुलसी ने जो लिखा कुछ बदला बदला। लंका वंका रावण वावन बंदर बंदर। अभी मंजर भोपाली साहब ने एक गीत सुनाया था, उसमें किसी का जिक्र था, मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर का। मैं नाम नहीं लेता हूं किसी का अपनी जुबान से, इसलिए कि मेरे शेरों की कीमत करोड़ों रुपए है। मैं दो दो कौड़ी के लोगों का नाम लेके अपनी शेर की कीमत जाहिर नहीं करना चाहता। लेकिन मैं बात पहुंची, इतने बड़े मुल्क का 100 करोड़ लोगों के मुल्क का जो वजन है, जिन पैरों पर है उनका खुद वजन नहीं समझता हूं। सुने दोस्तों के रंग चेहरे का दर्द कैसा है। प्रमोद भाई शायद मजा आया। रंग चेहरे का दर्द कैसा है। आईना गर्द गर्द कैसा है। रंग चेहरे का दर्द कैसा है। रंग चेहरे का दर्द कैसा है। आईना गर्द गर्द कैसा है। काम घुटनों से जब लिया ही नहीं, फिर ये घुटनों में दर्द कैसा है। रंग चेहरे का दर्द कैसा है। रंग शुक्रिया। रंग चेहरे का दर्द कैसा है।
آئینہ گرد گرد کیسا ہے، کام گھٹنوں سے جب لیا ہی نہیں، پھر یہ گھٹنوں میں درد کیسا ہے، پھر یہ گھٹنوں میں درد کیسا۔ دیکھیے اب دوستو، میں دو ایک غزلیں نہیں سنانا چاہوں گا اسی موڈ میں، بہت بڑھیا۔ میں نے مشاعرہ، جو لفظ ہے مشاعرہ، اس موضوع پر میں نے تحقیقی مقالہ لکھا ہے، پی ایچ ڈی کیا ہے میں نے، ڈاکٹر کی ڈگری میں نے حاصل کی ہے۔ تو مشاعرے کی نفسیات کو شاید، یا شاید نہ کہوں یقیناً کہوں تو بھی کوئی میں سمجھتا ہوں کہ غلط نہیں، مجھ سے زیادہ اس کی نفسیات کو کوئی نہیں سمجھتا۔ میں آپ کی محبتوں کے نام اللہ نے بہت راستے کھول رکھے ہیں، روپے، پیسے، عزت، دولت، شہرت، سب کچھ مل گیا۔ آپ یقین مانیے کہ یہاں ایک اشفاق مہمان بیٹھے ہیں اور آپ کی محبتیں ہیں تو یہاں کھینچ کر لاتے ہیں۔ ساری دنیا کے مشاعرے میرا انتظار کرتے ہیں، میں آپ کا انتظار کرتا ہوں، یہ یقین مانیے۔ جب میں شعر پڑھ رہا ہوں، ہاں بھائی، ویسا مزہ آئے جب شعر پڑھے بھی جائیں اور شعر سنے بھی جائیں۔ دیکھیے میں آہستہ آہستہ آتا ہوں، دونوں باتیں میں پڑھ کر یہاں گیا تھا، دو انسانیت کشی کی سب سے بڑی واردات، ایک گجرات اور دوسرا عراق، میرے ساتھیوں نے بھی ذکر کیا۔ میں پڑھ کر گیا ہوں پچھلے سال کہ قلم والوں سیاسی ظلم کی روداد لکھ دینا، قیامت جب بھی لکھنا ہو احمد آباد لکھ دینا۔ میں یہ سنا کر گیا ہوں آپ کو، ایک برس کے اندر ساری رپورٹس آ جاتی ہیں، ایک برس کے اندر ساری رپورٹ ہمارے سامنے آتی ہیں، اور وہ کمیشن یہ کہتا ہے کہ گودرا میں کچھ ہوا ہی نہیں تھا، گودرا میں آگ لگائی نہیں، کوئی کچھ آگ ہی نہیں لگی، یہ صرف خبروں نے ہم تک پہنچا دیا۔ دیکھیے کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ اگر میں سچ کہہ رہا ہوں، آپ کردار ہیں سب، آپ گواہ ہیں سب، آپ شاہد ہیں سب، اور آپ سن رہے ہیں مجھے، آپ سامعین ہیں سب۔ میں کہتا ہوں کہ جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ اپنے مردے بھی جو جلاتے نہیں، زندہ لوگوں کو کیا جلائیں گے؟ واہ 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 بھائی، واہ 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 واہ، جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، واہ جن کا واہ، مسلک ہے روشنی کا سفر، کیا کہنے، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ اپنے مردے بھی جو جلاتے نہیں، زندہ لوگوں کو کیا جلائیں گے؟ واہ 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 واہ۔ یہ میرے ملک کا ماتم تھا، ایک اس طرح کی اشارہ جہاں قتل و غارت آج بھی نہیں تھمی ہے، لیکن ہمارا ایمان اپنی جگہ، مایوسی کفر ہے، ظاہری جیت پر ہے خوش۔ مزہ لیجیے گا، چاروں میں چلے گا، بنارس اور بنارس والوں، ظاہری جیت پر ہے خوش، ظاہری جیت پر ہے خوش، تو نے غیب کی مار کہاں دیکھی ہے؟ ارے واہ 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 واہ، ظاہری جیت پر ہے خوش، تو نے غیب کی مار کہاں دیکھی ہے؟ ظاہری جیت پر ہے خوش، تو نے غیب کی مار کہاں دیکھی ہے؟ تیل کے صرف کنویں دیکھے ہیں، تیل کی دھار کہاں دیکھی؟ ارے راجا، ارے تیل کے صرف کنویں دیکھے ہیں، کیا تیل کی دھار کہاں دیکھی ہے؟ دیکھیے صاحب، میں اس لیے ذرا سا تذبذب میں ہوں کہ میرے بعد اس شاعر کو کلام پڑھنا ہے، وہ روشنیوں کا، اور نہ جانے کون سے محبتوں کے ساتھ ساتھ جو چیزیں ہوتی ہیں،
ان سب کا شاعر ہے، بہت نرم و نازک مزاج۔ میں یہ جو ایک لاؤڈ موڈ آپ کا بھی بن گیا اور میرا بھی بن گیا، میں چاہتا ہوں کہ ذرا سا اس کو ایک اس غزل سے جوڑنے کی کوشش کروں، آپ بھی مزہ لیں اور ہم تو خود ظاہر ہے ان کے فین ہیں۔ پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی۔ سنیں بشیر بھائی، واہ واہ، پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی، پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی، تمام عمر کمانے میں خرچ کر ڈالی۔ یہ اچھا ہے، ہاں یہ شعر اچھا تھا، یہ شعر اچھا تھا۔ دیکھیے آپ کا نقصان ہو جائے گا، آپ کو خدا کی قسم ہے 20 سال سے سمجھا رہا ہوں آپ لوگوں کو، شعر سمجھنے کی کوشش مت کرو۔ جس دن شعر سمجھنے کی کوشش کرو گے اس دن نقصان آپ کا ہوگا۔ آپ تو یہ طے کر لو کہ جب میں یہاں مائک پر کھڑا ہوں تو اچھا شعر ہے، بالکل اس سے بڑھیا کیا ہوگا۔ ناگوار تو نہیں گزرا طاہر، طاہر کو بہت ناگوار گزرتا جب بھی آپ لوگ پسند کرتے ہیں میرا جملہ۔ سنیں میں عرض کر رہا ہوں کہ پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی، پرانا قرض چکانے میں خرچ کر ڈالی، تمام عمر کمانے میں خرچ کر ڈالی۔ وہ ڈور جس سے ہم آکاش چوم سکتے تھے، وہ ڈور جس سے ہم آکاش چوم سکتے تھے، اسے پتنگ اڑانے میں خرچ کر ڈالی۔ ارے واہ واہ، وہ ڈور جس سے ہم آکاش چوم سکتے تھے، اسے پتنگ اڑانے میں خرچ کر ڈالی۔ دوستو ایک چھوٹی سی غزل سنیں کہ سب کو رسوا باری باری کیا کرو، سب کو رسوا باری باری کیا کرو، ہر موسم میں فتوے جاری کیا کرو، ہر موسم میں فتوے جاری کیا کرو، نیندوں کا آنکھوں سے رشتہ ٹوٹ چکا، اپنے گھر کی پہرے داری کیا کرو، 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 قطرہ قطرہ شبنم گن کر کیا ہوگا، دریاؤں کی دعوے داری کیا کرو، قطرہ قطرہ شبنم گن کر کیا ہوگا، دریاؤں کی دعوے داری کیا کرو۔ دوستو یہ میرے دو شعر اگر میں زندہ رہا تو اگلے برس تک کے لیے میں تحفے کے طور پر چھوڑ کر جا رہا ہوں، میرا یاد رکھیے گا میرے یہ شعر، ورنہ ہو سکتا ہے میں دل کا مریض ہوں، پتہ نہیں کب خبر آ جائے، تو یہ سمجھنا کہ آخری شعر میرے آپ نے یہ سنے تو سنے دو۔ ارے کیا دریاؤں کی دعوے داری کیا کرو، دریاؤں کی دعوے داری کیا کرو، چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو، چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو، جگنو بھیا جی مت بھاری کیا کر۔ ارے واہ واہ واہ، چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو، چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو، جگنو بھیا جی مت بھاری کیا کرو، اور رات بدن دریا میں روز اترتی ہے۔ قرآن میں آیا ہے کہ تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں۔ دیکھیے میں غزل بنا لیتا ہوں، چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو، جگنو بھیا جی مت بھاری کیا کرو، رات بدن دریا میں روز اترتی ہے، اس کشتی میں خوب سواری کیا۔ میرے شعر پر مشاعرے کے بعد جائیں اور عمل کریں۔